अस्सलाम वालेकुम। वहीद हुसैन एक्सक्लूसिव में खुश आमदीद कहते हैं। गुफ्तगू करेंगे मिडल ईस्ट की सिचुएशन, खासकर ईरान अमरीका की जो जंग है, जिसमें इस वक्त की सिचुएशन ये है कि अभी तक ताकुल का शिकार हैं दोनों मालिक, और बातचीत जो है वो उसका सिलसिला आगे नहीं बढ़ रहा। हमारे जो फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है, अलॉन्ग विद द इंटीरियर मिनिस्टर, वो तेहरान के अंदर हैं और वहाँ पे उनकी लीडरशिप के साथ बातचीत हो रही है। इसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं कमांडर खालिद चिश्ती साहब। बहुत शुक्रिया आपका जी, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि काफ़ी अरसे के बाद हमने देखा है कि इतने हाई लेवल के ऊपर ईरान के साथ इस मामले के ऊपर जो है वो पाकिस्तान ने दोबारा से बातचीत शुरू की है। क्या तवक्कुआत आप देख रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया वहीद साहब, आपने इनवाइट किया है। देखिए, इस वक्त जो जंग है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव मोड पर इसलिए है कि पहले मिलिट्री ऑपरेशंस का पहला राउंड हुआ तकरीबन 40 दिन, उसके बाद सीज़ फायर हुआ, इस्लामाबाद अकॉर्ड हुआ, या MOU कह लें उसको। उसके बाद फिर 12 दिन के करीब बमबारी दोबारा अमेरिका ने की, फिर सीज़ फायर हुआ, और अब अमेरिका कह रहा है कि मैंने एक इकोनॉमिक जो है वो स्ट्रैंगुलेशन करनी है, जिसका मतलब ये इकोनॉमिक स्वेयर सैंक्शंस लगाने की नौबत आ गई है। पहले तो मैं इस पे कमेंट करता चलूँ कि ये स्ट्रेंज सा फिनोमेना या स्ट्रैटेजी है जिसके तहत पहले जंग लड़ी जाए और फिर इकोनॉमिक सैंक्शंस की जाएँ। इकोनॉमिक सैंक्शंस तो पहले ही चल रही हैं तकरीबन 2 दिहाइयों से, बहुत सख्त है ईरान पर। जंग तब की जाती है जब तमाम आपके हरबे फेल हो जाते हैं, और अगर इकोनॉमिक जो स्ट्रैंगुलेशन करनी है, जो इसमें घेरना है, वो अगर कामयाब होता तो वो तो बड़ा इकोनॉमिकल सिचुएशन थी। उनको फिर $38 बिलियन खर्च करने की और अपना बजट ऑलमोस्ट इतने बिलियन बढ़ाने की ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए थी। इकोनॉमिक आमतौर पर पहले की जाती है, बिल्ड किया जाता है, आप एक मैसेज देते हैं और आप मजबूर कर देते हैं अपने दुश्मन को कि वो आपकी बात माने। लेकिन जब आप मिलिट्री एक्शन कर लेते हैं तो उसके बाद आप इकोनॉमिक सैंक्शन लेकर आते हैं, ये थोड़ी अनयूजुअल सी बात है, और ये इटसेल्फ एक डिफेंसिव स्ट्रैटेजी है जो मेरा ख्याल है उसके इफेक्ट उस तरह नहीं होंगे जो अगर मिलिट्री के नहीं हो सके तो इकोनॉमिक के उस तरह नहीं होंगे। दूसरा एक और भी ज़हन में रखना चाहिए हमें बात कि ये जो इस वक्त कोर्शन की जा रही है या ईरान को का गिराव इकोनॉमिकल किया जाने का मकसद है, जो उनके जो फाइनेंस के हैं स्कॉट साहब, वो कहते हैं जी हम दुनिया का वर्स्ट या मोस्ट सक्सेसफुल किस्म का क्वारंटीन करेंगे, इनको इकोनॉमिक आइसोलेशन करेंगे। उसका भी अब थोड़ा सा मैं कह रहा हूँ कि फरवरी की निस्बत कम चांसेस हैं कि वो कामयाब हो, क्योंकि अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस फरवरी में था वो बहुत स्ट्रांग था। जब अमेरिका ने पीस बोर्ड किया था, अमेरिका बहुत स्ट्रांग था। अभी एक एलिमेंट ऑफ जो एक मिसट्रस्ट या डेफिसिट हुआ है अमेरिका की मिलिट्री माइट के बारे में, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आने वाले वक्तों में, जिसका मतलब ये है कि डिपेंड करेगा कि कितने ममालिक और कितना इफेक्टिवली अमेरिका की बात को मानने पर राजी होते हैं। क्योंकि इवन मैं मिसाल के तौर पे अपनी बात को सपोर्ट करता हूँ कि इवन जंग के दौरान जब अमेरिका आइसोलेट करना चाहता था तो जापान, कोरिया, इंडिया और बहुत सारे मुल्कों ने ईरान से डायरेक्ट रब्ता किया था, ये कहकर कि हम क्योंकि आपके खिलाफ जंग में डायरेक्ट हिस्सा नहीं ले रहे तो हमारे तेल को आने दिया जाए। तो ये अभी देखना पड़ेगा कि ये कितनी इफेक्टिव है। हाँ, हमारे जो फील्ड मार्शल साहब ईरान गए हुए हैं, मेरा ख्याल है ये एलिमेंट ऑफ रियलिज्म की तरफ उनको लेके आना चाहते हैं कि आपकी डिस्ट्रक्शन इतनी हो चुकी है, हज़ारों इंफ्रास्ट्रक्चर, उनके मिलिट्री हाइड आउट्स, जो ट्रेनिंग है, जो उनका इवन यूनिवर्सिटियों तक को हमले किए गए हैं, तो ईरानी लोगों ने बहुत कीमत दे ली है। लेकिन वहीद साहब, एक आखिर में मैं ऐड ज़रूर करता चलूँ कि इस तरह की सैंक्शंस जो होती हैं वो डुअल एज होती हैं। जबकि अमेरिका ये समझता है ये कामयाब होंगी, लेकिन वो अमेरिका के ख़िलाफ़ भी चली जाती हैं, क्योंकि जो अब जब आप सैंक्शंस लगाते हैं तो जो विक्टिम मुल्क होता है, जो इस सूरत में ईरान है, उसको एक लीवरेज मिल जाता है उनकी हुकूमत को, एक लेजिटिमेसी का, कि हम जो रेजिस्टेंस कर रहे हैं लोगों की भलाई के लिए कर रहे हैं, हमारे खिलाफ ये एक साजिश है। तो लोग एक एलिमेंट ऑफ यूनिटी शो करना शुरू कर देते हैं। एक बड़ा ये इंपॉर्टेंट है। और दूसरा, अगर जहाँ पे लैप्सेस होते हैं, लैक ऑफ लॉयल्टी गवर्नमेंट की हो भी जाती है, लोग उतनी हुकूमत को नहीं सपोर्ट करते, उनको भी बावर कराया जाता है कि आप पर अगर ये सख्तियाँ हैं, आपका प्राइसेस गिरी हुई हैं, आपके जो करेंसी की, वो सब की सब सैंक्शन की वजह से हैं, चाहे ना भी हों। तो एक एलिमेंट ऑफ रिफ्यूज हुकूमतों को भी मिल जाता है, एक एलिमेंट ऑफ यूनिटी लोगों को भी मिल जाता है, और बाज़ दफ़ा ये चीज़ें बैकफायर भी कर जाती हैं। अच्छा, आपने पाबंदियों की बात की है, तो आज चाइना की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है, उनके स्पोक्स पर्सन ने ये स्टेटमेंट दी है कि पाबंदियों की जो पॉलिसी है वो काम नहीं करती दुनिया के अंदर। और अगर हम देखें तो चाइना जो है, ज़ाहिर है कि उसकी इंपोर्ट मिडिल ईस्ट से एनर्जी की वो काफ़ी ज़्यादा है, और पहले भी ईरान से वो ये एनर्जी जो है उसको इंपोर्ट करता रहा है।
تو جیسے آپ نے خود کچھ ممالک، تو ڈو یو تھنک کہ امریکن پابندیاں جو ہیں وہ انٹرنیشنلی باقی ممالک بھی اس کے اوپر عمل درآمد کریں گے اسی طرح سے؟ وہی صاحب دیکھیے، بنیادی طور پر جب سے یہ اسکلیشن بڑی ہے اسٹیٹ آف ہارموز پر، ایران کا جو کنٹرول مینیفیسٹ ہوا ہے، جہاز جو آلموسٹ 120 25 30 گزرتے تھے آج کل 8 سے 10 گزر رہے ہیں، تو دنیا نے تقریباً دیکھا تو ہے کہ جنگ امریکہ کی، اسرائیل اور ایران کی تھی، لیکن 8 بلین لوگ جو اس کرۂ ارض پر رہتے ہیں تمام کے تمام افیکٹو ہوئے انہی وجہ سے۔ اب جو لوکل حکومتیں ہوتی ہیں، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، سری لنکا ہو، انڈیا ہو، پاکستان ہو، چائنا ہو یا کوئی اور ملک ہو، دنیا نے یہ دیکھنا ہے بنیادی طور پر کہ ہم کس حد تک کمپرومائز کریں امریکن انٹرسٹ کے لیے، اور خاص طور پر اگر اسرائیلی انٹرسٹ بھی بیچ میں کنورج کر رہی ہو کہ رجیم چینج کرنی ہے، نیوکلیئر کو انفولڈ کرنا ہے، بیلسٹک اور کروز میزائل کا خاتمہ کرنا ہے، تو وہ کیمپین کے لیے لوگ لینے کو تیار ہیں وہ جو ہارڈشپ ہے اس ملک کے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ آپ کریں گے اکنامک کرائسس جو ہوں گے، یا آپ نے کوئرشن پیدا کرنی ہے ایران کے حق میں، تو آپ کو امریکہ کا ساتھ دینا پڑے گا۔ اس کا مطلب ہے آپ بھی سفرنگ کریں گے۔ ایران نے تو پہلے ہی تھریٹ کر دیا کہ جو ملک تعاون کریں گے امریکہ کے ساتھ وہ بھی میں دشمن تصور کروں گا۔ تو آیا وہ ممالک جو ان کا مانیں گے بات امریکہ کی، ان کے لوگ عام طور پہ تیار ہیں یہ قربانی دینے کے لیے جس میں ان کا کوئی رول نہیں ہے جنگ سے؟ تو میرا خیال ہے کہ امریکن جو انفلوئنس ہے، کیونکہ فروری 2026 میں جو انفلوئنس ہے وہ آج نہیں ہے، 19 بیسز وہ اپنا دفاع نہیں کر سکے جو مڈل ایسٹ میں ہیں، بلکہ وہاں پہ تقریباً خالی ہو چکے ہیں، بیسز نان آپریشنل ہو چکے ہیں۔ تو عرب ملکوں کو بھی اور بائی لارج دنیا کو ان جنرل اور ان مڈل ایسٹ کے ممالک کو ان پرٹیکولرلی احساس ہوا ہے کہ امریکہ کے بارے میں کہ امریکہ could not finish the job and could not protect them۔ تو یہ دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے، مطلب نہ کام ختم ہوا ہے ابھی تک اور نہ وہ پروٹیکشن مل سکی جس کا وعدہ تھا یا جس کی توقع تھی۔ تو یہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ان ملکوں میں قائم ہوا ہے، وہ آگے کتنا افیکٹو امریکہ استعمال کر سکے گا ان کو پریشرائز پہ، خاص طور پر جب ایران یہ تھریٹ کر رہا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ اتنا افیکٹو اس طرح ہوگا۔ اور مڈل ایسٹ کے ممالک خاص طور پہ جیسے میں نے کہا کہ نیو ریئلزم کی طرف آ بھی چکے ہیں کہ امریکہ کا ساتھ دینے کی قیمت بہت بھاری ہوگی، تھی بھی پہلے، اور ظاہر ہے اگر خدا نخواستہ یہ اسکلیٹ ہوتی ہے تو ایران ان ملکوں کو بھی ٹارگٹ کرے گا جو ساتھ دیں گے، تو خطے میں جنگ اور طرف چلی جائے گی، اکنامک پریشر اپنی جگہ رہ جائے گا، اور ڈگری آف ایک ٹینشن یا ہاسٹیلٹیز ملکوں کے درمیان اور بڑھ جائیں گی۔ اکنامک سینکشن میرا نہیں خیال اتنی افیکٹو ہوں گی۔ امریکنز جو ہیں وہ ابھی 1 مہینے 1.5 مہینے کے بعد 2 مہینے کے بعد 3 نومبر کو آئی تھنک کہ ان کی ووٹنگ ہوگی وہاں پہ، مڈ ٹرم الیکشنز ہیں، 445 ان کی جو ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو کی سیٹیں ہیں، 35 جو ہیں وہ سینٹ کی ہیں، اور پھر کچھ اسٹیٹس کے اندر ان کی جو اسٹیٹ لیول کے اوپر جو ہوتی ہیں ان کی اسمبلیاں یا ہاؤسز ہوتے ہیں اس کے بھی الیکشنز ہیں۔ تو اٹ مینس کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ کافی زیادہ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں۔ سو ڈو یو تھنک کہ یہ جو اکنامک کی آپ نے بالکل بڑے اچھے طریقے سے اس کو واضح کیا، اگر یہی سارا کچھ کرنا تھا تو پھر جنگ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی؟ اس کے اوپر تو آلریڈی اکنامک سینکشنز جو ہیں وہ اوور دا ایئرز فار ڈیکیڈز جو ہے وہ آلریڈی ان پلیس تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ دیٹ ریفلیکٹس کہ امریکن پریزیڈنٹ اور ان کے جو پالیسی میکرز ہیں، خاص کر ان کے جو وار کے جو پالیسی میکرز ہیں پینٹاگون کے اندر، ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی تھی نہیں، یا they were just dragged into this war by the Israelis؟ دیکھیے بھائی صاحب، میرا خیال یہ ہے کہ سب سے زیادہ اب لوگ کہتے ہیں کہ نتن یاہو نے ان کو گھیر کر لایا، 1 سال کے اندر 2 دفعہ حملے کرا دیے۔ کسی پریزیڈنٹ نے پچھلے 47 سالوں میں ایران پر حملہ نہیں کیا تھا، لیکن اس دفعہ 2 دفعہ حملہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کر دیا۔ میرا ماننا یہ ہے، میں پیور ملٹری اسٹریٹجی پوائنٹ آف سے عرض کرتا چلتا ہوں کہ جو پچھلے سال 12 دن کی جنگ ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ ایران نے تھریٹ ضرور کیا تھا اسٹیٹ آف ہارموز بلاک کرنے کا، لیکن کی نہیں تھی۔ نہیں کی مطلب میں اس کو نتنیاہو اسرائیل نے اور طرح انٹرپریٹ کیا۔ انہوں نے امریکن پریزیڈنٹ کو یہ باور کرایا کہ ایران کی صلاحیت ہی نہیں ہے اسٹیٹ آف ہارموز بلاک کرنے کی، جس کا مطلب یہ ہے، اور دوسرا انہوں نے یہ باور کرایا کہ ہم نے 12 دن سے کہیں پہلے رجیم چینج کر دینی ہے، تو اس سے پہلے کہ اگر اسٹیٹ آف ہارموز بلاکیٹ کی نوبت آئے، وہاں حکومت چینج ہو چکی ہوگی، فٹ آن گراؤنڈ ہو چکے ہوں گے، رضا شاہ پہلوی کے بیٹے یا کوئی اور پہنچ چکا ہوگا، تو یہاں تک تو نوبت ہی نہیں آئے گی۔ تو یہ سارے کا سارا پلان دھرے کا دھرا رہ گیا کہ وہ 12 دن کی جو ان کو لگتا تھا کہ لیڈ ہے ان کے پاس، وہ مس انڈرسٹینڈنگ تھی، اوور کانفیڈنس تھا، اور فیلسی ثابت ہوئی۔ ایک بات اسی وجہ سے ایران نے سسٹین اور سروائیو کیا۔ ابھی بھی میرا خیال ہے کہ اب ان کے پاس ملٹری آبجیکٹو حاصل نہیں ہے، اور جو پہلے سوال کے جواب میں نے کہا اور آپ بھی ایگری کر رہے ہیں کہ اکنامک سینکشنز یا کوئرشن جو اکنامک طور پر ٹائٹ کیا جاتا ہے کسی ملک کو، وہ سب سے پہلے کیا جاتا ہے
کہ اسی سے اگر گھٹنے ٹیک ہو جائیں تو پھر آپ $38 بلین کی ملٹری اسپینڈنگ کیوں کیا آپ نے جو خرچہ کیا جنگ کے اوپر, پھر آپ نے $1.4 ٹریلین کا خرچہ کیوں کیا, بجٹ کیوں مانگ رہے ہیں, اپنا سٹاک پائل کیوں آپ نے 35-40% لے کے آ گئے. اگر اکنامک کام کرتی تو پہلے اکنامک لانچ کر لیتے, اکنامک میں تو ڈسٹرکشن بھی نہیں ہوتی, تباہی بھی نہیں ہوتی, آپ کو تقریباً 2000 ٹارگٹس کو حملہ بھی نہیں کرنا پڑتا. تو میرا خیال ہے کہ ایک اور کوئی اسٹریٹجی اپنانی پڑے گی. میرا نہیں خیال کہ ایران خاص طور پر اتنے دباؤ میں آنے کے کہیں قریب بھی ہے کہ وہ گھٹنے ٹیک کر کہے گا جناب جو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں, جہاں کہتے ہیں میں دستخط کر دیتا ہوں. یہ جو ہیرو ہیتو مجھے یاد آ گیا, جاپان نے جو سرنڈر کیا تھا جنرل میکارتھر کے لیے, وہ شپ پر انہوں نے اپنا ریپ بھیجا تھا اور دستخط ہو گئے تھے ڈیفیٹ کے ورلڈ وار 2 کے بعد. اور پھر جنرل میکارتھر نے بڑی یادگار کہی تھی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ آئی ہوپ دس ایگریمنٹ لیڈس ٹو a better world after this blood shed. تو بیٹر ورلڈ پتہ نہیں آج 80 سال ہو گئے اس دستخط ہوئے ہوئے, وہی کہیں پکچر دی گئی تھی خاص طور پہ امریکہ کو نتنیاہو نے کہ جناب یہ واک اوور ہے صرف, اور 10-12 دن کے اندر ہم وائنڈ اپ کریں گے, ایک سائننگ وکٹری ہوگی, سگنیچر سائن ہوں گے ایک ڈیفیٹ کے ایران کی طرف سے. تو وہ تمام کا تمام بیس فائر کر گیا. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ سینکشنز ہوں یا وہ ہو, ایرانی لوگ اب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت پہ حملہ نہیں ہے, یہ ایک رجیم چینج کا نہیں ہے, یہ ایرانی تہذیب پر, ان کی سوورینٹی پر اور ان کے نیشنلزم پر, پرائیڈ پر حملہ ہے, جس کی وجہ سے تمام ایرانی اکٹھے ہیں. بعد میں آنے والے وقتوں میں پتہ لگے گا کہ لیجٹمیسی جو مجتبیٰ خامنہئی ہے ان کی کتنی ہے, اور وہ اس پر ڈیپینڈنٹ ہوگا کہ ایران کے لوگ یہ کیسے پرسیو کرتے ہیں کہ یہ کتنی وکٹوریس ایران کو یہ فتح ملی ہے. یعنی آیا وہ بہت سیلیبریٹڈ موڈ میں ہوں گے یا ایک کنسرن موڈ میں ہوں گے, اس پہ ایکچولی مجتبیٰ خامنہئی صاحب کی لیجٹمیسی بھی ڈیپینڈنٹ ہے. تو ان کو بھی بڑا کلیئر ہے, اور خاص طور پر آیت اللہ خامنہئی صاحب کا جو جنازہ ہوا تھا وہ ایک بہت بڑا پریشر بلٹ ہوا ہے مجتبیٰ خامنہئی صاحب پر. تو پہلے ان کو جو اقتدار ملا ہے وہ 2 وجہ سے ملا ہے. ایک ان کی والد صاحب کے ساتھ 30 سالہ رفاقت کی وجہ سے ایک سکسیشن مل گئی, دوسرا ان کے خاندان نے قربانیاں دی, ظاہر ہے ان کے والد صاحب شہید ہوئے, بیوی بہن بچے. تو یہ سارے کا سارے کے بعد لیجٹمیسی اب جو ملنی ہے جنگ کے بعد وہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ کتنی فیوریبل ٹرم لے کر وہ جنگ کو سیز فائر کرتے ہیں. اور ایران کو آخری جملہ یہ ہے کہ ایران کو یہ پتہ ہے کہ اٹس ناؤ اور نیور. یہ نہیں ہو سکتا کہ 2 سال بعد کوئی اور صدر آئے اور وہ دوبارہ حملہ کر چڑھ دوڑے ایران پر اور کہے کہ مجھے خیال ہے آپ کے پاس ویپنز بھی ہیں. ایران کو یہ پتہ ہے کہ ہم نے ایک لیسن دے کر امریکہ کو بھیجنا ہے تاکہ آنے والے وقتوں میں پریزیڈنٹ ٹرمپ ہو یا کوئی اور ہو, ان کو یہ پڑھایا جائے کہ جنگ کیسے نہیں لڑی جانی چاہیے. پاکستان کی جو میڈیشن ہے, ڈیفینیٹلی پاکستان نے ایک بڑا امپورٹنٹ رول ادا کیا, جس کو آج بھی ایران کی جو مختلف ٹیئرشپ ہے ان کی لیڈرشپ کی اور ان کی جو فورن منسٹری کی بیوروکریسی ہے ٹاپ, انہوں نے بھی اس چیز کو ریکگنائز کیا. امریکنز بھی کر رہے ہیں, پوری دنیا کر رہی ہے. ابھی پھر ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں اور انٹیریئر منسٹر وہ تہران کے اندر ہیں. بٹ سم ہاؤ جس وقت یہ دوبارہ سے اسٹریٹ کو بند کیا گیا, جو سچویشن بنی تھی اس سے یہ کچھ تاثر دیا گیا کہ ایران نے جو ہے وہ ایم او یو کی جو ایگریمنٹ تھا اس کی خاص کر وہ لائن وچ واز ریلیٹڈ ٹو دا اسٹریٹ آف ہارموز واز مس انٹرپریٹڈ, اور اس کے بعد انہوں نے ظاہر ہے کہ اس کو بند کر دیا. اور دوسرا اس کا ایلیمنٹ یہ بتایا جاتا ہے کہ مختلف, ظاہر ہے کہ ہر اسٹریٹ کے اندر سینٹر آف پاورز ہوتے ہیں جو مل کے کوئی فیصلہ کرتے ہیں. ایران کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے جی کہ وہاں پہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے یا ڈپلومیٹک لیڈرشپ ہے وہ سم ہاؤ ان کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے اس کی یعنی ان کی زیادہ چلتی ہے, ان کی کم چلتی ہے اگر یہ کوئی کمٹمنٹ کر کے بھی آ جائیں. تو اس کانٹیکسٹ کے اندر کیپنگ آل دیز ایویڈنسز ان مائنڈ, ڈو یو تھنک کہ ابھی کوئی بھی میڈیشن یا کوئی بھی ایسی ایفرٹ جو ہے وہ ایران کی جو اوور آل لیڈرشپ ہے اس کو کنونس کر پائے گی کہ بھائی اب آپ جو ہے وہ تھوڑا سا ریئلائزیشن کی طرف بھی آئیں؟ دیکھیں بھائی صاحب, جو اسٹریٹ آف ہارموز کی طرف آپ نے اشارہ کیا, میں تھوڑی سی ٹیکنیکل بات گزارش کرتا ہوں جو لوگ بہتر سمجھ پائیں گے اس کے بعد. دیکھیے جب امن تھا یعنی فروری 28 سے پہلے یہاں پر جو اسٹریٹ آف ہارموز میں ٹریفک تھی وہ خالی جہاز آتے تھے ایران کی کوسٹ کے ساتھ ساتھ ہوتے ہوئے اور بھرے ہوئے جاتے تھے عمان کی سائڈ سے. اور اس کی وجہ تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ جو ایرانی سائڈ پر جو کوسٹ ہے یعنی جو ساحل لگتا ہے وہ تقریباً 30 سے 70 میٹر کی ڈیپتھ ہے, جبکہ جو عمانی سائڈ پر ہے وہ 200 میٹر ڈیپتھ ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ بھرے ہوئے ٹینکر ایرانی سائڈ سے گزر نہیں سکتے تھے بیکاز آف دا شیلو ڈیپتھ. پہلے یہ کلیئر کر لیں. تو آتے وقت اس کا مطلب ایران آنے دیتا تھا, جاتے وقت عمان جانے دیتا تھا. تو
जब ये जंग बंद हुई है तो अमेरिका ने एक कोशिश की, आपको याद होगा मार्को रूबियो ने मिडल ईस्ट का विजिट भी किया, अरब मुल्कों में प्रेशराइज किया, ओमान को भी प्रेशराइज किया, और प्रेशराइज ये किया कि जो ओमान है वो क्योंकि दोनों तरफ से शिपमेंट आने जाने के काबिल है, दैट मीन 200 मीटर में शिपमेंट आ भी सकती है जा भी सकती है, तो ईरान की जरूरत ही नहीं है। तो ओमान को उन्होंने इनकरेज किया कि तुम शिपिंग को आने जाने अपनी तरफ से कर लो ताकि एक न्यू नॉर्मल सेट हो जाए, ईरान की जो मिथ टूट जाए, उनका जो लीवरेज है नेगोशिएशन का वो खत्म हो जाए। इस वजह से ईरान ने हिट किया था। ईरान ये समझता था कि अगर आप मुझे बाईपास करेंगे, और जाहिर है मैंने जो एक रेलेवेंस गेन किया या लीवरेज गेन किया उसको मैं हाथ से नहीं जाने देता, और ईरान को भी ये पता है कि बाकी जो न्यूक्लियर और बाकी प्रोग्राम पर तो बात कब होनी है, स्टेट ऑफ हॉर्मोज तो मेरे हाथ में है। तो ये उसका बैकग्राउंड आई थॉट मैं अर्ज कर दूं, पहले तो ये था। अब आपने जो दूसरा पूछा है कि आने वाले वक्तों में इसका क्या लगता है कि जो IRGC है, तो IRGC का तो कोई सरप्राइज नहीं है किसी को, ये वेस्टर्न मीडिया पोर्ट्रे ऐसे करता है, डे वन से सबको पता है, जितना मैं ईरान स्टडी पहले भी करता आया जंग से, तो उसमें IRGC का मेन से है, और पहले भी था। प्रोडोमिनेंटली उनका जो एक्सटर्नल अफेयर्स है, उनकी जो मिसाइल है, जो एयर स्पेस मैनेजमेंट है, वो तमाम का तमाम पहले भी IRGC के पास था। जब उन्होंने मैनिफेस्ट किया और ये जंग जिस नौबत पे ले आए हैं, ईरानी लोग और खासतौर पर IRGC समझती है कि हमने अमेरिका के दांत कट्टे किए हैं, अमेरिका का मिलिट्री ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं हुआ, बैक्ड बाय इजराइल, तो अब जो न्यू फाउंड लीवरेज है वो IRGC समझती है कि हमारी वजह से हुआ है, तो इसलिए फैसले भी हमारे होंगे, सीजफायर भी हमारा होगा, टर्म्स भी हमारे होंगे। तो इस बैकड्रॉप के अंदर मैं अर्ज करता चलूं, ये वेस्टर्न मीडिया अननेसेसरी इसको उठाता है कि जी IRGC के हाथ में है, तो IRGC में जंग से पहले किसके हाथ में था? मेजॉरिटी ऑफ द डिसीजन जो मैंने बताया, डिफेंस के, फॉरेन पॉलिसी के, एयर स्पेस मैनेजमेंट के, एयरफोर्स रिलेटेड, मिसाइल्स प्रोग्राम तारा, वेपनरी तमाम की तमाम जब IRGC के पास है, उन्होंने ही साबित करके न्यू फाउंड रियलिज्म की तरफ ले गए अमेरिका को भी और ईरान को भी, एक न्यू फाउंड इन्फ्लुएंस उन्होंने अपना गेन किया। इसलिए वो लेजिटिमेसी समझते हैं कि आने वाले वक्तों में हमारी मर्जी के खिलाफ सीजफायर नहीं होनी चाहिए, एंड मोर सो खास तौर पर जो IRGC ने डिस्ट्रक्शन ली है अपने ट्रेनिंग कैंप्स की, अपने मिलिट्री हार्डवेयर की, अपनी फैक्ट्रियों की, जो असेंबली प्लांट्स थे इनके, ड्रोन्स के हाइडिंग प्लेसेस, जो टनल्स थी, वो जो ली है, तो वो समझते हैं कि अब फैसला भी हमारे हक में, हमारी तरफ से ही होना चाहिए। उसका ये बैकग्राउंड है। सेफरी की दिफाई मुआहिदा हुआ, उसको ईरान ने प्रिलिमिनरी वेलकम किया। अब जबकि हमारे वहाँ पे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो हैं वो वहाँ पे आर्मी चीफ जनरल आसिम जो है वो ईरान के अंदर हैं, और इस दौरान भी कुछ सवालात उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोर्ट्स पर्सन जो हैं इस्माइल बकाई साहब से कुछ इस हवाले से किए गए। तो इस तनाजुर में आप कैसे देखते हैं, मतलब एक तरफ ये एग्रीमेंट जो हुआ और दूसरी तरफ ईरान, डू यू थिंक इन द फ्यूचर जाके कोई ईरानी भी इस मुआहदे के अंदर शामिल हो जाएंगे, या दे वुड बी कंसिडरिंग इट कि ये शायद उन्होंने कहा तो नहीं है कि एंटी ईरान जो है इस किस्म की कोई एक कोलिशन बनने जा रही है? देखिए, मेरा ख्याल है ये इनसिक्योरिटी इंडिया, इजराइल और बाकी ऐसी लॉबी से क्रिएट की जा रही है, एक एलिमेंट ऑफ इनसिक्योरिटी ईरान की नज़र में। लॉजिकल है कि ईरान इसमें ज्वाइन करे, मेरी ख्वाहिश भी है और मेरी तवक्को भी है कि अगर वो सेन थिंकिंग पे बिलीव करे तो उनको ज्वाइन करना चाहिए। मैं वजह अर्ज कर देता हूँ क्यों। नंबर वन, एक तो ये डिफेंसिव मुआहदा है, दैट मीन्स अगर कोई हमारे दरवाजे को तोड़ के अंदर आएगा हम फायर करेंगे, सिंपल बात है। तो नहीं कोई आएगा तो नहीं करेंगे, एक तो ये क्लियर है कि हमने ऑफेंस लॉन्च करने के लिए नहीं है। दूसरा एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि ईरान तो खुद चाहता आया है कि एक्स्ट्रा रीजनल फोर्सेज इस खित्ते से निकल जाएं, जो कि अमेरिका और इजराइल की हैं डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली। तो अगर वो निकल जाती हैं थ्योरेटिकली तो एक वैक्यूम क्रिएट होगा, उस वैक्यूम को कौन भर रहा है? उसमें 3 मुसलमान ममालिक भर रहे हैं। अगर मुसलमान ममालिक भर रहे हैं तो इससे बेहतर ईरान को एक सिचुएशन या बार्गेनिंग क्या मिलनी चाहिए? दैट मीन्स कि एक ऐसे ममालिक जगह ले लें अमेरिका की और इसराइल की, यहाँ पे जो एक मोनोपोली है या डिफेंस या वेपन्स हैं उनकी जगह आपस में हम खुद सेल्फ सफिशिएंट हो जाएं, इंडिजनाइजेशन पे बिलीव कर लें, एक दूसरे का सपोर्ट करें, पीस टाइम में इतनी डेटरेंस क्रिएट कर दें। तो ये तो ईरान के ख्यालात और उनकी तवक्कुआत के मुताबिक है कि अगर एक्स्ट्रा, लेकिन जितना ज्यादा ट्रस्ट डेफिसिट होगा, जितना ज्यादा यहाँ पे लोकल जो मुल्क हैं, पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब को निकाल भी दे, जितना वैक्यूम ज्यादा होगा अमेरिका की, उतनी जगह बनना यहाँ लेजिटिमेसी का एलिमेंट नजर आएगा। जितना आप जगह ऑक्यूपाई कर लेंगे तो ईरान को भी लॉन्ग टर्म में ज्वाइन कर लेना चाहिए। मेरा ख्याल है कि हम ज्यादा अच्छा मैसेजिंग भी करेंगे और खास तौर पर एंटी ईरान जितने हैं उनको ये मैसेज चला जाएगा कि यहाँ वैक्यूम कोई नहीं है। तो आइडियली स्पीकिंग अभी हो सकता है ना ईरान इंटरेस्टेड भी हो और ना उसकी सिचुएशन है, क्योंकि जंग, हालत जंग में है। तो जब अमन आएगा इंशाल्लाह, मुझे बड़ी उम्मीद है कि ईरानी भी इस मायदे में ज्वाइन कर लेंगे। आखिरी सवाल है कि डू यू थिंक कि जो ट्रस्ट डेफिसिट अरब्स और ईरान के दरमियान है, इसको
پاکستان اور باقی جو کچھ دوست ممالک ہیں وہ اس کو برج کر پائیں گے، اس کو یعنی وہ یعنی ڈیفیسٹ جو ہے ٹرسٹ کا اس کو دور کر پائیں گے؟ دیکھیے ابھی بھی وہ گیپ نہیں بڑھنے دیا، پاکستان کی بڑی کمینڈیبل ایفرٹ ہے، کیونکہ اگر کسی وجہ سے خدا نخواستہ ایران ریٹیلیٹ کر دیتا اور حملہ کر دیتا ان عرب ممالک پر جنہوں نے ایران کے لیے جگہ دی ہوئی تھی بیسز کو، امریکن بیسز کو، اور اگر وہ ملک ریٹیلیٹ بیک کر دیتے، ایران کے خلاف حملہ کر دیتے، تو یہ بہت زیادہ گیپ بڑھ جانا تھا، اور یہ آئیڈیل تھا اسرائیل کے لیے، نتن یاہو کے لیے، کہ مسلمان ملک آپس میں لڑ پڑے۔ پاکستان کی حکومت اور لیڈرشپ کو بہت کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ لڑائی کو اس حد تک ایسکلیٹ نہیں ہونے دیا، لیکن یہ لانگ ٹرم ہوگا، راتوں رات نہیں ہوگا۔ ایران کو اشور کروانا ہوگا، ان ملکوں کو انگیج کرنا ہوگا، اور ان کو یہ بتانا ہوگا کہ یہ میری جو ملٹری وارفیئر تھی یا جو میری سٹرائکس تھیں آپ کے، وہ امریکن انٹرسٹ کے خلاف تھیں، آپ کے انٹرسٹ نہیں۔ جتنا زیادہ یہ ملک عرب ممالک کمفرٹیبل ہوں گے، جتنا زیادہ کانفیڈنٹ ہوں گے کہ ہمارے خلاف ایران وہ بلی یا اپنی طاقت کو استعمال نہیں کرے گا، اتنا ہی جلدی وہ کنورج کریں گے ٹورڈز ایرانی سائڈ۔ اور خدا نخواستہ اگر یہ ٹرسٹ نہیں رہتا تو پھر باہر کی طاقتیں اس جگہ کو ایکسپلائٹ کریں گی۔ تو مجھے امید ہے کہ پاکستان پہلے بھی کلیدی کردار ادا کرتا ہے، آنے والے وقتوں میں بھی ایک سٹیبلائزنگ فورس کے طور پر، ایک کانفیڈنس بلڈنگ کنٹری کے طور پر کنٹریبیوٹ کرے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ خالد کمڈور صاحب کہ یہ آن گوئنگ کانفلکٹ ہے، ڈیفینیٹلی جو ایکسپرٹ اوپینین ہے وہ اپنے ویورز کو ضرور ہم شیئر کریں گے۔ آپ سے بہت شکریہ جوائن کرنے کا، تھینک یو ویری مچ۔ بہت شکریہ۔